अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी की एक पुरअसरार आप बीती। मेरा नाम सरफराज अहमद आबदी है। इस वक्त मैं नॉर्थ नाजिमाबाद में रिहाइश पजीर हूँ। मेरी उम्र 70 साल है और ये मेरी सच्ची कहानी है। आज से तकरीबन 30 साल या 35 साल पुरानी बात है कि हम लोग मॉडल कॉलोनी कराची में रहते थे। हमारे घर का नाम काशाना था। उस वक्त मॉडल कॉलोनी की आबादी ना होने के बराबर थी। हमारा घर बहुत बड़ा था और बहुत ही पुराना था। 1000 गज पर बना हुआ घर जिसमें तकरीबन 500 गज पर घने दरख्त थे जो बरगद, नीम और इमली और मुख्तलिफ फलों के थे। एक गठल का भी दरख्त था। एक बड़ी सी चारपाई का झूला था जो कि बरगद के दरख्त में था और उस पर बारिश में हम सब बच्चे झूला झूलते थे। लेकिन मैं अक्सर दोपहर को, चाहे वो सर्दी का मौसम हो या गर्मी का या बरसात, उस चारपाई पर स्कूल से आने के बाद ज़रूर सोता था। हालांकि वालिदा बहुत सख्त थीं मगर मुझे सुकून वहीं मिलता था। मैं 8वीं क्लास का तालिब इल्म था मगर पढ़ाई में बहुत कमज़ोर था। एक दोपहर को सख्त गर्मी थी और मैं स्कूल से आकर खाना खाकर सोने के लिए अपनी पसंदीदा जगह पर चला गया। अभी मैं आधी नींद और जागने की कैफियत में था कि मुझे लगा कि मेरे कोई कान में सरगोशी कर रहा है, तुम दरख्त पर आ जाओ, तुम्हें और सुकून मिलेगा। कई मर्तबा जब मैंने ये आवाज़ सुनी तो मैं फौरन उठकर दरख्त पर चढ़ गया और 2 शाखों के दरमियान इस तरह सो गया जैसे कोई आरामदेह बिस्तर लगा हो। अब मुझे दरख्त पर सोना अच्छा लगने लगा कि मैं जब भी स्कूल से आता भागकर सीधे दरख्त पर जाकर सो जाता। फिर एक दिन मुझे ऐसा लगा कि जैसे कोई मेरे सरहाने रो रहा है। मैंने इस बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, यहाँ तक कि शाम हो गई और मैं दरख्त से उतरकर ट्यूशन पढ़ने चला गया। वापसी पर बार बार कोई धीमी सी आवाज़ में, जो कि किसी औरत की आवाज़ थी, वो कह रही थी कि आज रात को दरख्त पर ज़रूर आना। मैं रात को अपने बिस्तर पर सो रहा था कि तकरीबन रात के 2 बजे के करीब वही आवाज़ फिर आई, आ जाओ ना, जल्दी करो। मैं खामोशी से उठा और दरवाजे पर गया मगर घर के बाहर जाने वाले दरवाजे पर ताला लगा था और चाबी अम्मा के पास थी। मैंने जैसे ही ताले को हाथ लगाया ताला खुद ही खुल गया और मैं दरख्त पर जाकर अपनी पसंदीदा जगह पर सो गया। मुझे मालूम नहीं कि क्या हुआ। सुबह जब मैं उठा तो अपने बिस्तर पर था, लेकिन रात का वाक़या मुझे अच्छी तरह से याद था। 2-4 दिन यही सिलसिला चला। फिर मैं रात का बेचैनी से इंतज़ार करने लगा। मैं ये बताना भूल गया कि रात के वक्त जहाँ दरख्त था बहुत अंधेरा रहता था कि कुछ भी नज़र नहीं आता था, लेकिन मुझे ऐसा नज़र आता था कि जैसे दिन निकला हो। एक रात जब मैं दरख्त पर गया तो मुझे महसूस हुआ कि कोई मेरे बालों में उंगलियां फेर रहा हो। इस तरह कुछ दिन और गुजर गए। पढ़ाई से मेरा दिल बिल्कुल उचाट हो गया और मुझे हर वक्त दरख्त पर जाने की बेचैनी रहती। एक रात जब मैं दरख्त पर जाने के लिए तैयार हुआ तो मेरे बड़े भाई की आंख खुल गई। उन्होंने मुझे बाहर निकलते हुए देखा तो शोर मचाकर पूरा घर इकट्ठा कर लिया। तमाम घर वाले मेरे पीछे भागे, लेकिन मैं इतनी तेजी से दरख्त पर चढ़ गया कि कोई सोच भी नहीं सकता था। दरख्त से मैंने देखा कि मेरे घर वाले नीचे बहुत परेशान खड़े हैं मगर मैं उनको नजर नहीं आ रहा था। हालांकि उन सबको बासानी में देख पा रहा था। पूरी रात घर वाले परेशान रहे मगर मैं आराम से दरख्त पर सोता रहा। दूसरे दिन मेरे घर वालों ने बहुत कुरेद कुरेद कर पूछा कि रात में कहाँ गया था, मगर मैंने लाइल्मी का इजहार किया। अब अम्मा ने मेरी निगरानी पर मेरी बड़ी बहन को लगा दिया, लेकिन उसका कोई फायदा नहीं हुआ, बल्कि 12 बजे मेरी बहन बेखबर सो जाती थी। अब रोज बरोज मेरी सेहत गिरने लगी थी। मेरी वालिदा ने परेशान होकर मेरे वालिद को ख़त लिखा और उनको आने का कहा। उस ज़माने में वो मशरकी पाकिस्तान रेलवे में मुलाजिम थे, जो कि अब बांग्लादेश बन चुका है। तकरीबन 1 माह के बाद मेरे वालिद साहब आ गए और वो मुझे अपने साथ रखने लगे और अपने साथ नमाज के लिए लेकर जाने लगे। एक दिन फजर की नमाज के दौरान मैं उठकर भाग गया और सीधे दरख्त पर चला गया और अपनी पसंदीदा जगह पर सो गया और 2 दिन तक मैं नीचे नहीं आया। मेरे वालिद साहब ने थाने में मेरी गुमशुदगी की रिपोर्ट कर दी। दरख्त पर मेरे कानों में वही सरगोशी होती, तुम मत घबराओ, मैं तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होने दूंगी। 2 दिन के बाद मैं दोपहर को दरख्त से उतरकर घर आ गया।
तमाम घर वाले परेशान थे और मुझसे सब लोग बारी बारी पूछ रहे थे कि तुम कहाँ चले गए थे। मैं खुद भी हैरान था कि इन लोगों को क्या हो गया है। मैं कोई मुनासिब जवाब नहीं दे पाता, सिर्फ ये कहता कि मैं घर पर था। वालिद साहब को भी काम पर जाना था, इसलिए उन्होंने वालिदा से कहा कि इसको नवाब शाह निसार के पास भेज दो। निसार मेरे सबसे बड़े भाई, जो कि नवाब शाह में TNT पे काम करते थे। मैं भाईजान के हमरा नवाब शाह चला गया, मगर मेरी रातें उसी तरह उसी दरख्त पर बसर होती थीं और सुबह नवाब शाह में आँख खुलती थी। वक्त इस तरह गुजर रहा था और फिर एक दिन मेरे भाई मुझे कराची ले आए और वालिदा को तमाम हालात से आगाह किया कि मैं नौकरी करूं या इसको देखूं। ये रात को बिस्तर पर से गायब हो जाता है और सुबह बिस्तर पर मौजूद होता है। मेरी वालिदा परेशान हो गईं और उन्होंने किसी मौलवी साहब को बुलवा कर मुझे दिखाया और मेरी तमाम बातें उनको बताईं। मौलवी साहब ने वालिदा को बताया कि इस पर साया हो गया है, आपने इसका बहुत ख्याल रखना है, वरना ये घर वालों को भी नुकसान दे सकता है। वालिदा बेचारी बहुत फिक्रमंद हो गई। एक तावीज़ मेरे गले में डाल दिया गया, जिसकी वजह से मुझे ऐसा लगता था कि मेरे बदन में आग लग गई हो। मैंने कुछ ही घंटों के बाद वो तावीज़ उठाकर फेंक दिया। दोबारा जब मुझे तावीज़ डालने की कोशिश की गई तो मैंने सारा घर सर पर उठा लिया और तमाम घर के बर्तन वगैरह उठा उठा कर ज़मीन पर मारने लगा। तमाम घर वाले मिलकर भी मुझे काबू नहीं कर पा रहे थे, यहाँ तक कि भागते भागते मैं दरख्त पर चढ़ गया और उन लोगों की नज़रों से ओझल हो गया। फिर मेरे कान में आवाज़ आई, अब तुम मेरी पनाह में हो और तुम्हारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और फिर मैं सो गया और नींद की हालत में मैंने खूबसूरत लड़की देखी जो कि मेरे सरहाने मेरा सर दबा रही थी। मैंने बेसाख्ता उसको अपनी बाहों में ले लिया और प्यार करने लगा। अब मेरी उम्र तकरीबन 15 साल की थी। ना जाने कब मेरी आँख खुली, लेकिन जब मैं जागा तो अपनी चारपाई पर था और बिल्कुल अकेला था। ना जाने घर वाले कहाँ थे। मुझे अब खाने पीने का बिल्कुल होश नहीं था। घर वालों को इस तरह देखता जैसे ये लोग मेरे लिए अजनबी हों। फिर ज़बरदस्ती मेरे भाई मुझे नफ्सियात के डॉक्टर के पास ले गए। बंदर रोड पर उसका क्लिनिक था। कई माह तक मेरा इलाज होता रहा। इतने अरसे में मैंने मैट्रिक 3rd डिवीज़न में कर लिया। उसके बाद हिंदुस्तान ने हमारे मुल्क पर हमला कर दिया और 1965 की जंग शुरू हो गई। रात होते ही पूरे शहर में ब्लैकआउट हो जाता, जिससे मैं भरपूर फ़ायदा उठाकर दरख्त पर जाकर सो जाता। जंग होते हुए तकरीबन 1 हफ्ता हुआ होगा कि जब मैं दरख्त पर था, मुझे लगा कि किसी आदमी का साया मेरे घर की छत पर था। हालांकि चारों तरफ घुप अंधेरा था, मगर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा था कि जैसे मैं दिन की रोशनी में देख रहा हूँ। मैं फौरन दरख्त की शाख से, जो कि बिल्कुल छत से मिली हुई थी, छत पर कूद गया। वो आदमी मुझे देखकर घबरा गया, लेकिन मेरी आवाज़ इतनी ज़ोरदार निकली कि पूरा घर उठ गया और लालटेन लेकर सहन में आ गए। मैंने छत पर चिल्लाकर उस आदमी को कहा, तुम कौन हो? मुझे अपनी आवाज़ अजनबी लगी, क्योंकि आवाज़ में इतना रोब और दबदबा था कि मैं खुद हैरान था कि ये मेरी आवाज़ है। मेरी आवाज़ सुनकर तमाम मोहल्ला भी इकट्ठा हो गया और वो रज़ाकार भी आ गए जो अपनी फ़ौज के लिए कंबल वगैरह और मुख्तलिफ़ चीज़ें जमा कर रहे थे। किसी ने कहा, ये आवाज़ तो छत पर से आ रही है। तमाम लोग भागे हुए हमारी छत पर चढ़ गए और उस आदमी को काबू कर लिया जो कि अपना पैराशूट समेट रहा था। वो दूसरे मुल्क का एक जासूस था जो कि पाकिस्तान में जासूसी करने आया था और गलती से हमारी छत पर उतर गया था। फिर मॉडल कॉलोनी की पुलिस उसको पकड़ कर ले गई। जंग के खात्मे के बाद कॉलेज में एडमिशन शुरू हो गए, लेकिन मैंने घर वालों के इसरार के बावजूद एडमिशन नहीं लिया और इस तरह मैंने अपना सारा साल बर्बाद कर दिया। बकौल घर वालों के मैं घर से महीनों गायब रहने लगा। मैं एक गांव चला गया जहां मैं असगरी के साथ रहने लगा। असगरी वो लड़की थी जो कि मुझे ख्वाब में नजर आती थी। अब हकीकत में वो मेरे साथ थी और मुझे बहुत हौसला देती रहती थी। कभी कभी मुझे घर वाले याद आते तो वो मुझे इस तरह से खुश करती थी कि मैं तमाम बातें भूल जाता था। एक रोज़ मेरे मोहल्ले के किसी साहब को उस गांव जाने का इत्तफाक हुआ और उन्होंने मुझे वहां देखकर घर वालों को इत्तला कर दी। मेरे घर वाले ज़बरदस्ती मुझे वहां से दोबारा कराची लेकर आ गए। वक्त का पहिया चलता रहा और अब मैं 17 साल का बांका नौजवान था और बहुत इलाज और पीरों फ़कीरों की वजह से मेरी तबीयत काफ़ी बेहतर हो गई। मैंने इस्लामिया कॉलेज में एडमिशन ले लिया और रोज़ाना कॉलेज जाने लगा। मैंने अपने मज़मून में जुग्राफिया का मज़मून लिया। जुग्राफिया में मेरी एक क्लास फेलो लड़की जिसका नाम हमीदा था,
وہ مجھے بہت اچھی لگی اور آہستہ آہستہ ہماری دوستی ہو گئی جو کہ آگے چل کر محبت میں تبدیل ہو گئی۔ ایک روز دوپہر کو اچانک کالے بادل آ گئے اور اس روز دن میں بھی رات ہو گئی۔ یہ بات 1967 کی ہے۔ اس دن کراچی میں اتنی سخت بارش ہوئی کہ ایسا لگا کہ اب اس کے بعد کبھی بارش نہیں ہوگی۔ تمام نظام دھرم بھرم ہو گیا۔ میں اور حمیدہ کالج سے نکل کر گرو مندر کی طرف جا رہے تھے، مگر پانی کی رفتار اور اوپر بارش کا زور اتنا تھا کہ وہ ہمیں آگے بڑھنے نہیں دے رہا تھا۔ اس لیے ایک گھنے درخت کے نیچے ہم لوگوں نے پناہ لی۔ اچانک میرے کان میں آواز آئی، کیا تم مجھے بھول گئے؟ لیکن میں تمہیں نہیں بھولی، میں قید میں تھی پر اب آزاد ہوں۔ اتنے میں حمیدہ نے کہا، سرفراز جلدی گھر چلو، میری طبیعت خراب ہو رہی ہے، لگ رہا ہے کہ جیسے کوئی میرا گلا گھونٹ رہا ہے۔ بارش بھی ہلکی ہو گئی تھی۔ کسی طرح گرتے پڑتے ہم لوگ سٹاپ پر آ گئے۔ کسی نہ کسی طرح مشکلوں سے اپنے اپنے گھر پہنچے۔ بارش نے سیلاب کی شکل اختیار کر لی تھی۔ چاروں طرف پانی ہی پانی تھا، لیکن شکر ہے کہ کراچی کی حالت موجودہ نہیں تھی، بلکہ نالے وغیرہ صاف تھے، تو پانی 2 دن میں بالکل نکل گیا تھا، اور لگتا ہی نہیں تھا کہ 2 دن پہلے اتنی شدید بارش ہوئی ہے۔ ایک روز اچانک لالو کھیت ڈاکخانہ کے پاس میرے خوابوں میں رہنے والی اصغری سے ملاقات ہو گئی اور وہ مجھے اپنے ساتھ ایک کمرے میں لے گئی۔ میں کسی نادیدہ قوت کے ساتھ اس کے ساتھ جا رہا تھا۔ مجھے معلوم ہوا کہ میں 10 دن سے گھر سے باہر ہوں۔ اب تو مجھے اور بھی پریشانی ہو گئی۔ میں رات کو گھر سے باہر نکلنے کی کوشش کر رہا تھا کہ میرے بڑے 2 بھائیوں نے مجھے پکڑا ہوا تھا، مگر میں ان کے بس میں نہیں آ رہا تھا۔ بھائی کو کسی نے مشورہ دیا کہ اس کو جامعہ ملیر کے پاس ایک بزرگ رہتے ہیں، ان کو دکھاؤ۔ مختصر یہ کہ بھائی مجھے وہاں لے کر گئے۔ بعد میں مجھے پتا چلا کہ کوئی جن مجھ پر قابض ہو گیا ہے، لیکن میں برگد کا درخت چھوڑ کر اب نیم کے درخت پر جانے لگا تھا۔ میری نگرانی کے لیے ایک طاقتور آدمی کو بطور نوکر میرے لیے رکھ دیا گیا۔ وہ ہر وقت میری نگرانی کرتا تھا، لیکن اس کے باوجود میں نیم کے درخت پر 2 دن سوتا رہا اور کسی کو بھی خبر نہیں ہوئی۔ اتنے عرصے میں نے انٹر کر لیا اور پڑھائی کو الوداع کہہ دیا۔ میرے والد اور والدہ کا انتقال ہو گیا۔ میں بڑے بھائی اور بھابھی کے ساتھ تھا۔ پھر بھائی کی شادی پنڈی میں ہو رہی تھی۔ میں بھابھی اور اپنی بھتیجیوں کے ساتھ شادی میں شرکت کے لیے جا رہا تھا۔ پوری رات میرے کانوں میں آواز آتی رہی کہ جب جنگل میں آ کر گاڑی رکے تو تم گاڑی سے نیچے آ جانا، اور پھر ایسا ہی ہوا جیسے کوئی جنگل تھا یا ویرانہ تھا۔ گاڑی اچانک آہستہ آہستہ ہو کر رک گئی۔ میں گھر والوں کی نظر بچا کر فوراً گاڑی سے نیچے اتر گیا۔ اترنے کی دیر تھی کہ اچانک کسی نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے لگا کہ میں ہوا میں تیر رہا ہوں، اور خود بخود میری آنکھیں بند ہو رہی تھیں۔ مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ کتنا وقت گزر گیا ہے، اور نہ مجھے گھر والوں کی فکر تھی، لیکن ہوا یوں کہ میرے وجود کے 2 حصے ہو گئے۔ ایک تو میں اس بیابان جگہ پر اور دوسرا میں گاڑی میں تھا، کیونکہ دونوں منظر مجھے صاف نظر آ رہے تھے۔ اب جب میری آنکھ کھلی تو میں نے اصغری کو دیکھا۔ اس نے کہا، اب ہمیں کوئی جدا نہیں کر سکے گا، کیونکہ تمہارے گھر والے بھی مطمئن ہوں گے۔ میں اس کی بات کا مطلب سمجھ گیا۔ میری عجیب کیفیت تھی، کبھی میں خود کو گھر والوں کے ساتھ دیکھتا اور کبھی اصغری کے ساتھ۔ میرے دماغ نے بالکل کام کرنا چھوڑ دیا تھا۔ جو کچھ اصغری چاہتی تھی وہی ہو رہا تھا۔ اصغری مجھے لے کر خانے وال آ گئی اور ایک بہت بوسیدہ سے کمرے میں ہم دونوں رہنے لگے۔ مگر ایک عجیب بات یہ تھی کہ دن کو میں اپنے گھر والوں کے ساتھ شادی کی تیاری میں ہوتا اور رات کو اصغری کے ساتھ ہوتا۔ شادی سے 1 دن پہلے میری بڑی بہن نے مجھ سے کہا، کیا بات ہے، تم بہت خاموش ہو گئے ہو، تم تو بہت ہنسی مذاق کیا کرتے تھے۔ میری سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا جواب دوں۔ شادی کے خاتمے کے بعد ہم لوگ واپس کراچی آ گئے۔ رات کے وقت مجھے اصغری نے کہا، اب تم کو اپنے گھر جانا پڑے گا، میرا جو مقصد تھا وہ پورا ہو گیا ہے۔ میری کچھ سمجھ میں نہیں آیا، لیکن جب ٹرین اسی جگہ پر پہنچ کر رکی تو میں خاموشی سے اپنے بہن کے برابر جا کر بیٹھ گیا۔ پھر میرے بڑے بھائی نے کہا، تم نے اپنے 2 سال خراب کر لیے، اب تم یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے لو۔ میں نے کراچی یونیورسٹی میں شعبہ اردو میں ایڈمیشن لے لیا۔ جغرافیہ میں بھی میرا نام آ گیا تھا، اس لیے اردو چھوڑ کر شعبہ جغرافیہ میں آ گیا۔ 3 سال لگا کر میں نے BA آنرز کر لیا۔ لیکن جب میں آخری سال میں تھا تو ہمارا شعبہ ایک تعلیمی سروے پورے پاکستان میں کر رہا تھا، جس میں سوات، کلام اور پشاور یونیورسٹی وغیرہ بھی شامل تھے۔
اس سلسلے میں ہم لوگ جب سوات پہنچے تو ہم لوگوں کا قیام وائٹ پیلس میں ہوا، جو کہ چاندنی رات میں اس طرح روشن ہو رہا تھا کہ دیکھنے کے قابل تھا۔ ہم لوگ رات کا کھانا کھا کر باہر چاندنی رات سے لطف اندوز ہو رہے تھے، اور ہمارا پورا گروپ بہت خوش اور مستی میں تھا کہ اچانک میں نے دیکھا کہ ایک فقیرنی رات کے اس پہر ہم لوگوں سے سوال کر رہی ہے، مگر سب سے اہم بات یہ تھی کہ اس کی گود میں جو لڑکا تھا وہ میری شکل کا تھا۔ اور یہ بات میں نے ہی نہیں محسوس کی بلکہ میرے تمام دوستوں نے اس بات کو محسوس کیا۔ دوستوں نے میرے ساتھ مذاق بھی کیا کہ سوات میں اس سے پہلے تم کب آئے تھے، وغیرہ وغیرہ۔ چاندنی رات میں وہ عورت اور اس کا بچہ صاف نظر آ رہے تھے۔ ہم لوگوں نے اس کی مدد بھی کی، مگر میں خود جان بوجھ کر اس کے قریب نہیں گیا۔ لیکن پھر اس نے آواز دی، بابو جی آپ کچھ نہیں دیں گے اپنے بچے کو؟ سب لوگ مجھے حیرت سے دیکھنے لگے۔ پھر مجھے غصہ آ گیا۔ میں نے کہا، یہ کیا بکواس ہے؟ یہ تمہارا بچہ ہے، میرا نہیں۔ اچھا ناراض کیوں ہوتے ہو؟ میرے بچے کو ہی دے دو۔ میں نے جب اس کی طرف 50 روپے کا نوٹ دیا تو اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، شکریہ ادا کیا اور آئندہ جلد ملاقات ہوگی کہہ کر وہ اچانک غائب ہو گئی۔ تھوڑی دیر ہنسی مذاق ہوتا رہا اور پھر ہم لوگ اپنے اپنے کمروں میں سونے چلے گئے۔ میرا روم میٹ خالد رات کو 3 بجے گھبرا کر اٹھا اور مجھ سے کہا، باہر دروازے پر دستک ہو رہی ہے اور کوئی عورت دھیمی آواز میں تمہارا نام لے رہی ہے۔ میں نیند میں تھا۔ میں نے اٹھ کر دروازہ کھولا مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ میں نے خالد کو گھور کر دیکھا اور دوبارہ لیٹ گیا کہ اچانک ہمارے کمرے کی کھڑکی پر دستک ہوئی، مگر ہم دونوں نے اس کو نظر انداز کر دیا اور کھڑکی کو اچھی طرح بند کر دیا اور دروازہ بھی بند کر لیا۔ پھر اچانک بارش شروع ہو گئی اور بجلی کی چمک اور بادل کے شور کی وجہ سے تمام لوگ اٹھ کر بیٹھ گئے۔ تمام دوستوں نے بارش میں نہانے کا پروگرام بنایا، مگر جیسے ہی باہر نکلے تو اس قدر ٹھنڈ ہو رہی تھی کہ ہم سب دوبارہ برآمدے میں جمع ہو کر بارش کا نظارہ کرنے لگے۔ حالانکہ نظر کچھ نہیں آ رہا تھا، صرف پانی کا شور تھا۔ پھر ہمارے استاد نے ہم لوگوں کو اپنے کمروں میں بھیج دیا۔ صبح جب ہم لوگ سو کر اٹھے تو باہر ایک شور مچا ہوا تھا۔ جب ہم لوگ باہر نکلے تو دیکھا کہ رات والی عورت کی لاش بارش کے پانی سے بھیگی ہوئی باہر گارڈن میں پڑی تھی اور پولیس لاش کا معائنہ کر رہی تھی۔ پھر اس کی لاش کو ایمبولینس کے ذریعے لے کر چلے گئے۔ 2-4 دن آرام سے گزر گئے۔ ہم لوگ سوات سے فارغ ہو کر اسلام آباد کے لیے بذریعہ بس روانہ ہوئے۔ ایک جگہ پر بس آ کر رکی۔ دوپہر کے کھانے کے لیے میں اتر کر واش روم کی تلاش میں جا رہا تھا کہ راستے میں وہی عورت اپنے بچے سمیت میرے بالکل برابر میں آ کر کھڑی ہو گئی اور پھر اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ میرے پورے جسم میں ایک سنسنی سی دوڑ گئی۔ کیا بات ہے؟ میں نے بڑی مشکل سے پوچھا۔ آپ نے رات دروازہ نہیں کھولا تھا سوات میں؟ پھر دیکھیں میرے ساتھ کیا ہو گیا۔ آپ کی امانت آپ کو دینے کے لیے آئی ہوں، اور بچے کو میری گود میں زبردستی دے دیا اور بچہ بھی مجھ سے لپٹ گیا۔ لیکن پھر اس نے میری گود سے بچہ لے لیا اور کہا، اس بے وفا آدمی کے ساتھ تجھے نہیں رہنے دوں گی، اور پھر اچانک غائب ہو گئی۔ مجھے ایسا لگا جیسے کاٹو تو بدن میں لہو نہیں۔ میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر اپنے ساتھیوں کے پاس آ گیا اور کافی حد تک اپنے اوپر قابو پا لیا۔ 2 دن تک تو میں بہت پریشان رہا، پھر نارمل ہو گیا اور ہم لوگ چند دنوں کے بعد کراچی واپس آ گئے۔ پھر ہمارا رزلٹ بھی آ گیا اور پھر وہاں سے آنرز مکمل کر کے مختلف جاب کرتا رہا اور زندگی بالکل نارمل ہو گئی۔ کافی حد تک میں نے تمام باتیں بھولنے کی کوشش کی۔ تقریباً 1 سال کے بعد میری شادی ہو گئی اور مجھے اٹامک انرجی کمیشن میں نوکری بھی مل گئی، اور پھر میری پہلی بچی کی پیدائش پر میں ہسپتال جا رہا تھا جہاں میری بچی کی پیدائش ہوئی تھی۔ جب میں وہاں پہنچا، جو نرس میری بچی کو لے کر میرے پاس آئی وہ وہی عورت تھی۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، لیکن اس نے کچھ نہ کہا، مبارکباد دی اور 200 روپے لے کر خاموشی سے چلی گئی۔ میں حیران پریشان اس کو دیکھتا رہا۔ اس لیے میں گھر آ گیا اور میری ساس اور سالی ہسپتال میں رہ گئے۔ جب میں گھر آیا تو چونکہ میں گھر میں اکیلا تھا، میرا دل بہت پریشان تھا، اس لیے میں نے اپنی جگری دوست ریحان مرحوم کو بلایا اور رات اپنے ساتھ گزارنے کی درخواست کی اور اس کو تمام حالات بتائے۔ اس کے مشورے پر ہم لوگ دوسرے دن عامل سید دلبر زیدی کے پاس گئے جو پاپوش میں رہتے تھے۔ وہ ایک جعلی پیر تھا، مگر اس نے ایک بات مجھے صحیح بتائی تھی کہ کوئی نادیدہ مخلوق یعنی جننی ہے جو آپ کے پیچھے پڑ گئی ہے۔ آپ نماز کی پابندی کرو اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔
میں نے باجماعت نماز پڑھنی شروع کر دی۔ وقت گزرتا رہا، میری دوسری بچی ہوئی۔ اس مرتبہ بھی اسی نرس نے میری بچی کو میری گود میں دیا، لیکن اس مرتبہ اس نے مجھے ایک بات کہی، تم اب لڑکے کو ترسو گے اور اب تمہارے گھر صرف لڑکیاں ہوں گی اور یہ آخری اولاد ہے، اس کے بعد تمہارے گھر کوئی اولاد نہیں ہوگی۔ اور وہی ہوا۔ میری دوسری بیٹی کے بعد میری بیوی 3 مرتبہ حاملہ ہوئی، لیکن تینوں بچے ضائع ہو گئے۔ آج میری بچیوں کی شادی ہو گئی ہے، نہ میری اولاد نرینہ ہوئی اور نہ کوئی اولاد اور ہوئی، صرف 2 بچیاں ہیں، سمرین اور امارہ۔ آج میں 70 سال کا ہو گیا ہوں۔ 2012 میں سول ایوییشن اتھارٹی سے ریٹائرڈ ہو گیا تھا، لیکن میری دوسری بیٹی کے پیدائش کے بعد سے مجھے وہ عورت دوبارہ کبھی کسی روپ میں نظر نہیں آئی اور نہ پھر اس کے بعد کوئی اور واقعہ پیش آیا۔